السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ میسیج خاص طور پہ ہمارے سمیر بھائی، خاص طور پہ جو آپ کا یہ عطار سوشل میڈیا کا گروپ ہے جس میں بہت سارے عاشقان رسول ہیں جو مختلف دعوت اسلامی کی مدنی ایکٹیویٹیز دیکھتے رہتے ہیں۔ اس وقت ہم مسجد جرانہ میں موجود ہیں اور عمرے کی نیت کرنے کے لیے یہاں پر حاضر ہوئے ہیں، اور مسجد جرانہ سے جو نیت کر کے عمرہ کیا گیا اس کو بڑا عمرہ اصطلاح میں کہا جاتا ہے، اور میری نیت یہ ہے کہ انشاءاللہ اس عمرے کا ثواب ہمارے سمیر بھائی آپ اور آپ کے جو سوشل میڈیا کے اسلامی بھائی ہیں ان کو اس کا ثواب پہنچاتے ہیں، مزید دین کی خدمت کرتے رہیں، مزید دعوت اسلامی کو مدنی کاموں کو بڑھاتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اچھی نیت انسان کو جنت میں داخل کرائے گی۔ سوشل میڈیا کا اگر استعمال کرنا ہی ہے تو دین کی تبلیغ کے لیے کریں، اچھے کاموں کے لیے کریں، فضول باتوں سے وقت بھی ضائع ہوگا اور قیامت میں پچھتانا بھی پڑے گا۔ یہ آپ سب کے لیے میسیج ہے، امید ہے اس کو پازیٹیو لیں گے اور انشاءاللہ عزوجل اس عمرے کا ثواب آپ تمام کے جو ہے وہ ہم جو ہے آپ لوگوں کو بارگاہ میں جو ہے اس کو پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس عمرے کرنے میں ہماری مدد فرمائے، اس کو قبول فرمائے، اس میں آسانیاں پیدا فرمائے، اور اللہ آپ سب کو بھی مکے کی مدینے کی بعد اب حاضری عطا فرمائے۔ آپ بھی جب یہاں پر آئیں تو مجھ گناہ گار کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔